अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जल्द देख ले अभी भी बादल छाए हुए हैं और आहिस्ता आहिस्ता रहमत इलाहिया हरम अमीर अल-मोमिनीन में बरस रही है। मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सामने मेरे मौला की ज़री है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजल फरजम। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं वहीद नजफ़ी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब। सबसे पहले तो ताज़ियत व तस्लियत पेश करते हैं बारगाह हज़रत अबुल हसन अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम में, क्योंकि आज एक हस्ती की वफ़ात है और वो पाक सैयदज़ादी जिसका नाम जनाब उम्मुल बनीन के नाम से पुकारा जाता है, वालिदा माजिज़ा हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास इब्न अमीर अल-मोमिनीन है, जिसकी वफ़ात पर आज अल्लाह की तरफ से बारिश भी हुई है। मैं तो यूँ कहता हूँ कि आज आसमान भी गिरियाकुन है। आज उस हस्ती की शहादत है जिस हस्ती ने अब्बास जैसे बेटे पैदा किए, जो ज़ोर बाज़ु इमाम हुसैन बने। ये देख रहे हैं बिल्कुल आप इस वक्त आसमान की क्या कैफियत है, गिरियाकुन है, बारिश हो रही है, रहमत इलाही। और मैं इस वक्त हरम अमीर अल-मोमिनीन में हूँ। अभी मैं दाखिल होने वाला हूँ मौला के रोज़े में। वहीं मौला को ताज़ियत पेश करते हैं, मौला से तवस्सुल करते हैं कि बहके जनाब ज़हरा सलवातुल्लाह अलैहा हमारी तमाम तर दुआओं को परवरदिगार कबूल फरमाए, सैयदा उम्मुल बनीन के सदक़े में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जल्द फरजम इस वक्त हम हरम अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम में दाखिल हो चुके हैं और मौला की पाक माज़र मुक़द्दस में दुआ मांगते हैं कि परवरदिगार बहके जनाब उम्मुल बनीन सल्लल्लाहु अलैहि हमारी तमाम तर दुआओं को, हाजतों को कबूल फरमाए। ये सूरत और ये कैफियत है अली अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के रोज़े की। और इस वक्त भी बारिश हो रही है, रहमत इलाहिया। और अली अमीर अल-मोमिनीन का रोज़ा मुतहर काफ़ी दिनों से मैं मौला की बारगाह से लाइव नहीं आया हूँ और आज आप मोमिनीन के लिए दुआएं मांगते हैं कि जनाब उम्मुल बनीन सल्लल्लाहु अलैहा के सदक़े में आपकी दुआएं कबूल करें, क्योंकि अभी ये कालीन उठा रहे हैं क्योंकि बारिश हो रही है जिसकी वजह से। और या उम्मुल बनीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहम या सय्यदती अज़ीज़तुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। ये वो पाक बीबी है, ये वो पाक खातून है जिसकी ये रूटीन रही अपनी ज़िंदगी में कि जिस तरह जनाब फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने बाबा के गम में बैतुल हुज़न में रोया करती थी, इस तरह मेरी सैयदज़ादी जनाब उम्मुल बनीन उम्मुल अब्बास मेरी पाक बीबी गिरिया करती थी जनाब ज़हरा की कब्र पर जन्नतुल बकी में जाकर। और बीबी गिरिया करती थी और सर पे मातम करके और दुनिया को बताती थी कि मैं वो मज़लूमा हूँ और उस अब्बास की वालिदा हूँ और उस ज़हरा की दुआ हूँ जिस बतूल ने अपनी ज़िंदगी में अली को वसीयत करके कहा था, या अली मेरे बाद आप शादी करें। और उस खातून का भी बताया बीबी ने फरमाया, उस खातून से एक ऐसा बेटा होगा जो मेरी बेटियों के पर्दों का मुहाफ़िज़ होगा, जो मेरी बेटियों का आसरा होगा। वो अब्बास मौला अलमदार है और वो दुआए फ़ातिमा है। अभी रहमत इलाहिया हरम अली अमीर अल-मोमिनीन अबुल फ़ज़ल अब्बास मौला की बारगाह में आपके लिए दुआ गो हैं। ये समा है आसमां का, देख ले अभी भी बादल छाए हुए हैं और आहिस्ता आहिस्ता रहमत इलाहिया हरम अमीर अल-मोमिनीन में बरस रही है। और खुसूसन यहाँ से तकरीबन सारे कालीन उठा दिए गए हैं, क्योंकि इस वक्त जो बारिश का माहौल है वो ज़्यादा भी हो सकती है और जिसकी वजह से जितनी भी हरम अमीर अल-मोमिनीन में कालीन लगी हुई थी वो सारी इन्होंने हटा दी है। और उसके अलावा आज सबको पता होना चाहिए
کہ وفات پاک بی بی جناب ام البنین صلوات اللہ علیہا، اور وہ ایسی معصومہ ہے جس کے لیے آیت اللہ نور الدین جزائری فرماتے ہیں مدرسۃ الاولیٰ لباب الحاجات، حضرت عباس کا پہلا مدرسہ جناب ام البنین صلوات اللہ علیہا۔ یہ ایسی ہستی ہے جس نے اس طرح سے حضرت عباس کو پروان چڑھایا، ایسے ایسے درس وفا دیے کہ مرکز وفا بن گئے حضرت ابو الفضل عباس۔ یہ وہ عباس تھے جس سے فوج اشکیا ڈرتی، شبیہ علی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ کائنات میں ایسی کوئی خاتون ہے، نہ کوئی کائنات میں ایسی خاتون ہوگی جس نے علی کی موجودگی میں ثانی علی پیدا کر کے دنیا والوں کو بتا دیا کہ یہ ظرف ام البنین ہے جو علی کی موجودگی میں ثانی علی پیدا کر سکتی ہے۔ یہ وہ پاک سید زادی ہے، یہ وہ پاک بی بی ہے جس کے فضائل بھی کمال ہے، جس کے لیے بہت ساری احادیث ہے۔ اور خصوصاً یہاں عرب میں کیا کرتے ہیں کہ عرب میں کوئی مشکل ہو تو وہ سارے آج بھی جناب ام البنین سے توسل کرتے ہیں۔ کوئی اگر کسی کے درمیان کوئی لڑائی ہو جائے تو یہاں عرب میں آج بھی رواج ہے، وہ جناب ام البنین کا واسطہ دیتے ہیں تو وہ اس کو خون تک، اپنے قتل کا بھی جو بھی حق و حساب ہے وہ معاف کر دیتے ہیں، خصوصاً جناب ام البنین کے صدقے میں۔ تو یہ آج اس باب الحواج کی والدہ کی استشہاد شہادت ہے۔ یہ سامنے علی امیر المومنین کا روزہ۔ السلام علیکم یا ابا الحسن یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ سامنے میرے مولا کی زری ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. قال محمد عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج یا سیدتی یا مولاتی یا ام البنین بحق فاطمہ بحق الحسن والحسین۔ تمام مومنین کی دعاؤں کو، تمام مومنین کی حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرما۔ مقروض مومنین کے قرض غیبی خزانے سے امداد فرما۔ بیمار مومنین کو صحت و سلامتی عطا فرما۔ بے اولاد مومنین کو نرینہ اور صالح اولاد عطا فرما۔ جتنے بھی حاجت مند مومنین ہیں ان سب کی حاجات آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ اس وقت ابھی بھی بارش ہو رہی ہے علی امیر المومنین کے روزے میں۔ پروردگار مولا کے صدقے میں ہم سب کی حاضری، ہم سب کی دعائیں قبول کرے، خصوصاً کربلا مولا کی زیارت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم یا ابا الحسن یا امیر المومنین مولا بحق فاطمہ بحق جناب زہرا سلام اللہ علیہ بحق ام البنین سلام اللہ علیہ۔ تمام مومنین کی دعاؤں کو قبول فرما، تمام مومنین و مومنات کے رزق میں برکت نصیب فرما۔ اس وقت دعائے توسل حرم امیر المومنین حدیث قصہ معذرت اس وقت حدیث قصہ حرم امیر المومنین ہو رہی ہے، اور خصوصاً کل شب جمعہ ہے۔ کربلا میں آپ مومنین کے لیے دعائیں مانگیں کہ مولا سب کی دعاؤں کو، حاجتوں کو قبول فرمائے۔ تمام مومنین و مومنات کے روزی رزق میں پروردگار برکت نصیب فرمائے۔ یہ صورت اور یہ کیفیت ہے اس وقت حرم امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی۔ یہ بارش ہو رہی ہے۔ فما كانت إلا ساعة وإذا ولد الحسن على السلام عليك يا أمّا فقلت عليك السلام يا ولد عيني وثمرة أفكاري فقال يا أمّا إن
السلام علیکم یا ابو الحسن پروردگار، بحق کے مولا امیر المومنین، بحق کے جناب ام البنین صلوات اللہ علیہ، تمام مومنین کی دعاؤں کو، حاجتوں کو قبول فرما، تمام مومنین و مومنات کے روزی رزق میں برکت نصیب فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروض مومنین قرض و غیبی خزانہ امداد فرما، بے اولاد مومنین کو نرینہ اور صالح اولاد عطا فرما، تمام حاجت مند مومنین کی حاجتوں کو قبول فرما۔ جو دعائیں آج جناب سیدہ کے صدقے میں، ام البنین کے صدقے میں، ان سب کی دعاؤں کو، حاجتوں کو قبول فرما اور ہمارے گناہوں کو عفو درگزر فرما۔ جناب صدیقۃ الطاہرہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کے صدقے میں اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ اور سب سے پہلے اور آخر بھی یہی دعا ہے کہ امام زمان کے ظہور میں پروردگار تعجیل فرما۔ آخر مجھے دے اجازت رہی زندگی تو کل ایک مرتبہ لائیو آئے گا، مولا کی بارگاہ سے دعا مانگیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔